अस्सलाम वालेकुम टॉरियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। टॉरियन, ये वीक रब ताला की मेहरबानियों में से एक मेहरबानी है आप पर, बाय गॉड। एज अ एस्ट्रोलॉजर ये मैं डिक्लेयर करता हूँ। आपका रूलिंग प्लैनेट वीनस आपके 7th एंगल पर है, मार्स 6th एंगल पर है, मरकरी 6th एंगल पर है, और जो इस हफ्ते मेरे पास खुशखबरी है वो ये कि सन भी, सूरज भी आपके 6th एंगल पर आ जाएगा 22 सितंबर को। तो ये एक बेहतरीन प्लैनेटरी पोजीशन है फॉर ऑल टाइप ऑफ टॉरियंस, जिससे वो अपनी ज़िंदगी के दो पावरफुल सेक्टर्स को रोशन कर सकते हैं। और ये दोनों सेक्टर्स मैं आपको तफसील से बयान करता हूँ। वीनस आपका रूलिंग भी है और 7th एंगल पर हो, तो दैट मीन्स कि लव लाइफ के लिए या लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस के लिए, अपने आइडियल को अपनी ज़िंदगी का साथी बनाने के लिए, अपनी लव मैच्योरिटी के लिए, अपनी फैमिली वेलफेयर के लिए, अपनी नेचुरल एबिलिटी इन्हांसमेंट के लिए, दिस इज़ द राइट टाइम। एंड इसमें आपका कोई कमाल नहीं, इसके लिए ना आपने कोई कार्बोहाइड्रेट्स इस्तेमाल करने हैं, ना कोई मिनरल्स, ना कोई विटामिन्स, ना कोई गोलियां खानी है। नेचुरली आपको जो टाइम बिहेवियर मिल रहा है और सोलर सिस्टम में जो एंगुलर चेंजेस आ रही हैं, वो चेंजेस आपकी नेचर को सपोर्ट करेंगी एंड आप ज़्यादा स्टेमिनाइज्ड होकर, ज़्यादा लविंग, ज़्यादा पैशनेटिंग, ज़्यादा सिंसियर, ज़्यादा क्लियर, ज़्यादा हार्ड वर्कर होकर परफॉर्म करने लगेंगे। सो दिस इज़ अ गिफ्ट फ्रॉम द गॉड, फ्रॉम द सोलर सिस्टम, फ्रॉम द नेचुरल स्किल्स, ये मुफ्त में मिलने लगा। फिर सन का आपके 6th एंगल पर आना, ये एक बेहतरीन पोजीशन है सूरज की 2021 में, जहाँ पर फिज़िकल जितने भी प्रॉब्लम्स थी, वीकनेसेस थी, सेंसिटिविटीज़ थी, टेंडेंसी ऑफ डिजीज़ थी, वो रिपेयर होने लगी हैं नेचुरली। अगर कोई सेंसिटिविटी इतनी बढ़ गई थी कि गम लाहक हो जाते थे, अगर कोई डर इतना बढ़ गया था कि हक नहीं मांगा जा रहा था टॉरियन से, अगर कोई ऐसी वीकनेस पैदा हो गई थी कि काम 12 घंटे करने की ज़रूरत थी और बंदा 7 घंटे काम करके ही थक रहा था, तो दिस इज़ द राइट टाइम जब आपको फ्यूलिंग इतनी स्टेमिनाइज्ड कर देंगी कि आप अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात, रोज़मर्रा के एफ़र्ट, रोज़मर्रा की जिस्मानी क़ुव्वत प्रॉपरली परफॉर्म कर सकेंगे। एंड ये मुफ्त में होगा और आपको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। बात अभी भी ख़त्म नहीं हुई टॉरस। सूरज जिस 6th एंगल पर 22 सितंबर को इंटर होगा, इस 6th एंगल पर मार्स ऑलरेडी मुयस्सर है, इसी 6th एंगल पर मरकरी ऑलरेडी मुयस्सर है बाई नेचुरल रूल्स, और ये 3 प्लैनेट्स अब एक ही 6th एंगल पर यकजा होकर फ्रेंडली बिहेव करेंगे, जो आपके कई शोबों को रोशन कर देंगे। इनमें से जो सबसे ताकतवर शोबा है वो आपके डिसीजन का है, फिज़िकल हेल्थ का है, ये सूरज की वजह से। तीसरा फ़ायदा इसकी वजह से कंफर्ट ऑफ लाइफ है। चौथा फ़ायदा इसकी वजह से आपकी डिज़ायर्स एंड नीड्स एंड डिज़ायर्स, जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं वो भी पूरी होंगी, और जो ख्वाहिशात ज़िंदगी हैं उसके पूरे होने के भी चांसेस पूरे बने हुए हैं। फिर मरकरी अगर 6th एंगल पर हो तो इसकी वजह से अब एडवांटेजेस होने, 6th एंगल पर मरकरी का होना जहन पर से बोझ उतारता है, एंग्जाइटी ख़त्म होती है, डिप्रेशन ख़त्म होता है, इवन गम जो लग जाते हैं वो भी दूर होते हैं। गम लग जाना मतलब कोई चीज़ ऐसी आपकी ज़िंदगी में हुई जो जान ही नहीं छोड़ रही और एक वैम्पायर सिचुएशन क्रिएट कर रही, रोज़ खून चूसती है, रोज़ डराती है आपको, रोज़ परेशान करती है, वो छटने लगती है जब भी मरकरी 6th एंगल पर सूरज के साथ हो तो। बट अकेला सिर्फ गम दूर नहीं होंगे, न्यू आइडियाज़ फॉर द टॉरियंस स्टार्टेड फ्राम 22 सितंबर, जो मनी मेकिंग के लिए, जो किसी काम के आगाज़ के लिए, जो किसी एग्ज़ाम के लिए, जो किसी कम्युनिकेशन के लिए, जो किसी एक्सप्लेनेशन के लिए, जो किसी डॉक्यूमेंटेशन के लिए बेहतरीन कॉन्सेप्ट होता है, वो मुयस्सर आएगा। स्पेशली अगर कोई ऐसा टॉरस है जिसका ताल्लुक गवर्नमेंट से है, अगर कोई ऐसा एम्प्लॉय है या कोई ऐसा बिजनेसमैन है जिसका ताल्लुक आइडिया मेकिंग से है, जिसका ताल्लुक टेक्सटाइल से है, जिसका ताल्लुक टीचिंग से है, जिसका ताल्लुक लर्निंग एंड टीचिंग, वो सब इससे ग्रोथ पाएंगे। फिर इसका अभी सिर्फ मरकरी और सन की डिस्कशन हो रही है, अभी मार्स को मैं इंटर करूंगा बीच में। सो मरकरी की वजह से डील मेकिंग सेक्टर इन्हांस हो जाता है, लोग फटाफट आपकी बातों से मुत्तफिक होने लगते हैं,
ان باتوں سے متفق ہونے سے ہی ڈیل بنا کرتی ہے. آل ٹائپ آف ڈیلز, بزنس ڈیلز, لو ڈیلز, فیملی ڈیلز اینڈ اس طرح کی تمام ڈیلز جس میں دو لوگوں کے یا ایک گروپ آف پیپل کے ایک پلیٹ فارم پر آنے سے معاملہ حل ہو جائے گا. یہ آپ ٹورینز اس میں اگر کوئی بھی ہوگا تو اپنی باتیں منوا لے گا. لو ڈیلز کیا ہے؟ لائف پارٹنرشپ ڈیسیجنز, ایک دوسرے کے درمیان جو عداوتیں تھیں اس کا خاتمہ, ریلیشن شپ میں استحکام آنا, پیلنٹیز آف ریلیشن شپ کا ریپیئر ہو جانا, ایک دوسرے کے ساتھ اگر دل ٹیڑھے ہیں تو سیدھے ہو جانا. دس از دا پاسبلٹی اینڈ اٹ از ڈیو ٹو مرکری پلس سن ان 6th اینگل, اور یہ 5th اینگل کے ایڈوانٹیجز بھی دیں گے. اب مارس کو انٹر کرتے ہیں. مارس 6th اینگل پر آپ کے اینمیز کو نیچا دکھائے گا, مطلب یو آر آن وننگ پوزیشن. مارس اگر 6th اینگل پر سورج کے ساتھ ہو تو اٹ از اے ڈبل اسٹرینتھ مارس. سورج اور مارس کی آپس میں بہت دوستی ہے جس کی وجہ سے یہ ہائر انرجیز کا سورس بن جاتے ہیں جو کمپٹیشن کو ون کرانے کے لیے بہت موزوں ہیں. ایسے کمپٹیشن جس میں جسمانی قوت استعمال ہوتی ہے, جیسے ریسلنگ, آل ٹائپ آف کھیل, جتنے بھی گیمز ہوتے ہیں جو بھاگ دوڑ کر کے, چاہے ایون ٹیبل ٹینس ہی ہو, ایک ٹیبل پر کھیلنا ہوتا ہے لیکن بھاگ دوڑ تو اس میں بھی تھوڑا بہت تو خیر تمام طرح کے کھیل, فورسز کے لوگوں کو اس کو فائدہ ہوگا. اگر کسی طرح کا کوئی ایسا معاملہ تھا جس میں جسمانی قوت کا مظاہرہ کرتے ہوئے آپ کامیابیاں حاصل کر سکتے تھے, چاہے وہ کمپٹیشن نہ بھی ہو, جیسے جسمانی قوت کے لیے کوئی ایسا سنیریو ہو جس میں بہت زیادہ اسٹیمنا چاہیے ہو اور پرفارمنسز کرنی ہو, تو وہ بھی حاصل ہوگا. اینڈ اس کا ادروائز ایڈوانٹیج سنیے, مارس آپ کے ہاں ویلفیئر آف فیملی, ویلفیئر آف پراپرٹی, ویلفیئر نہیں, انہیریٹنس ڈیولپمنٹ, مطلب آپ اپنی اگلی نسل کے لیے جو ایسٹس چھوڑ کر جاتے ہیں وہ اس سیزن میں زیادہ اسٹرانگلی بنیں گے اور نیکسٹ جنریشن کے لیے آپ اس سیزن میں زیادہ کام لیں گے. دیز آر دا بگ ڈیسیجنس. میں نے یہ جو رپورٹیں آپ کو دی ہیں یہ میں 20 سالہ تجربے سے دے رہا ہوں. ٹورینز, یہ جرنل کتابی یا جرنل باتیں نہیں ہیں, میں اس کو بہت اچھے طریقے سے جج کر کے کئی سو لوگوں پر آزما کر پھر آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. جو سچویشن آف پلانٹس میں نے ابھی گنوائی اور جتنے طرز کے میں نے فائدے گنوائے, اس کے بعد کوئی ٹورس مجھے شکایت کرتا ہوا اگر نظر آتا ہے تو دیٹ مینز مجھے بغیر کسی ڈائگنوسس کے مجھے یہ کہنے میں ذرا بھی ہیزیٹیشن نہیں ہے کہ وہ پھر انڈیویجولی سک ہے, اپنے آپ کو وہ اسٹیبلش نہیں کر پا رہا, جبکہ نیچر نے اسے بھرپور فیولز دے دیے ہیں, بھرپور انرجیز دے دی ہیں, اپرچونیٹیز دے دی ہیں, لائف پارٹ پلیجرز دے دیے ہیں, اور پھر بھی وہ اگر اکتایا ہوا, زندگی سے تنگ, کاموں سے شکایت, سسٹم سے شکایت, پاکستان یا نظام زندگی سے شکایت کر رہا ہے تو اٹ مینز وہ انڈیویجولی سک ہے. ایسے سکنس کو اگر آپ اپنی صلاحیتوں سے کور کر سکتے ہیں تو کور کر جائیے, آپ کو ضرورت نہیں کسی بھی ریمیڈی کی. بٹ اگر سارا زور لگا چکے ہیں, پورے ارادے یوز کر چکے ہیں, وسائل یوز کر چکے ہیں, عقل و ذہانت یوز کرتے ہیں, پھر بھی اس ٹربل سے باہر نہیں نکل رہے, تو بھائی بہت زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. تھوڑی سی ریمیڈیز جو ٹربلز کو ریپیئر کر سکتی ہیں. سورہ شمس از آئیڈیل سورہ, ایمرلڈ از دا آئیڈیل سٹون, اینڈ اس کی کیمسٹری ہیومن نیچر میں ایک کیٹلسٹ کے طور پر کام کرتی ہے. جب سورہ شمس پڑھیں گے, ایمرلڈ پہنیں گے, دونوں مرج ہوں گے, آپ خود ہی گروتھ کرنے لگ جائیں گے. جو سادہ لفظوں میں دھکا سٹارٹ لوگ ہوتے ہیں, تھوڑا دھکا دے کر آگے چلانا پڑتا ہے, تو سمجھیں وہ ایمرلڈ سے اور سورہ شمس کے ایک اسپرچول بینیفٹ سے وہ آپ کو سپورٹ مل جائے گی اور آپ آگے چل پڑیں گے. اینڈ یہ بھی جرنل ریمیڈی ہے. اگر یہ کر چکے ہیں, اپنا سٹون پہن چکے ہیں, سورہ شمس کو بھی ترتیب سے پڑھ رہے ہیں, اور پھر بھی کہیں کچھ کمی رہ رہی ہے, تو پھر آپ کو اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے. پھر کچھ اور ٹربلز جو کہ ادروائز ان یوزول ہیں, کم ہوتی ہیں لیکن ہو سکتی ہیں کہ وہ پرابلمز ہو. اگر اس طرح کی ڈائگنوسز آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی پریشانیاں کیوں یا آپ کے ٹربلز یا کمپلینز کیوں ریزالو نہیں ہو رہی, تو آپ کو اپنے بر چارٹ کی طرف جانا چاہیے. نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں, آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں, بٹ وہ فری فورم نہیں ہے. ٹورینز, اگلے ہفتے یہ جو مرکری اس وقت ان 3 پلینٹس کا حصہ ہے, سن, مارس اور مرکری, یہ ریٹروگریڈ ہو جائے گا, تو یہ کمزور پڑے گا. مرکری کی ریٹروگریشن سے آپ کی ذات پر, صحت پر, کمپٹیشنز پر, ایجوکیشن پر کیا اثر پڑے گا وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا, اور کوشش کروں گا کہ جتنے بھی سوال آپ اس ہفتے مرکری کی ریٹروگریشنز کے متعلق بھیجیں گے ان سب کو اگلے ویک ایڈریس کروں.
اب تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. میری 2 درخواستیں مت بھولیے گا ٹورینس. اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریے گا. آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.